बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तारीख़ इस्लाम में हज़रत खालिद बिन वलीद की दास्तान जारी है, जिसकी आज 202 नंबर किस्त आपके सामने बयान कर रहे हैं। और वाक़या बैतुल मुक़द्दस की फतह का है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब मदीना से वहां पहुंचे, बैतुल मुक़द्दस के नजदीक, जहां पे हजरत खालिद बिन वलीद और यजीद और अबू उबैदा रज़ी अल्लाह अन्हु ने इनकी इस्तकबाल किया। और हजरत अमीर मोमिनीन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अबू उबैदा ने कहा, मुआसरा अम्र बिन आस के सुपुर्द करके आए हैं। हजरत उमर ने जब ये पूछा कि तुम सब यहाँ क्यों हो, अमीरुल मोमिनीन अबू उबैदा रज़ियल्लाहु ताला ने कहा था कि मुआसरा अम्र बिन आस के सुपुर्द करके आए हैं। मुआसरा मजबूत है, हम तेरे इस्तकबाल के लिए यहाँ मौजूद है। हजरत खालिद बिन वलीद और यजीद बड़ी कीमती और ज़रक़फ़ वफ़द की अबाएं पहने हुए थे, वो शहजादे लग रहे थे। और हजरत खालिद बिन वलीद कुरैश के बड़े अमीर खानदान के फर्द थे और यजीद कबीले के सरदार अबू सुफियान के बेटे थे। अपने अमीरुल मोमिनीन के इस्तकबाल के लिए बड़े ठने हुए थे। खुदा की कसम, तुम बेशर्म हो जो मुझे मिलने के लिए इस शाहाना लिबास में आए हो। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने अपने मखसूस गुस्से का इज़हार करते हुए कहा, 2 साल पहले तक हमारा क्या हाल था? क्या तुमने मदीना में कभी पेट भरकर खाना खाया था? लानत है इस माल और दौलत व जिसने तुम्हारे दिमाग खराब कर दिए। क्या तुम मैदान जंग में नहीं हो? खुदा की कसम, तो लबास की शान शौकत में पड़ गए तो थोड़े ही अरसे बाद तुम्हारी जगह कोई और हुक्मरान होगा। अमीरुल मोमिनीन की अपनी ये हालत थी कि मोटे कपड़े का कुर्ता पहन रखा था, जो इतना बोसीदा हो चुका था कि इसमें पवंद लगे हुए थे। हजरत खालिद बिन वलीद और यजीद ने अपने अबाएं खोलकर अमीरुल मोमिनीन को दिखाया। दोनों ने जरें पहन रखी थी और तलवारें साथ थी। अमीरुल मोमिनीन हजरत खालिद बिन वलीद ने कहा, खूबसूरत अबाएं तो पर्दा है, हम हथियारों के बगैर नहीं लड़ने के लिए तैयार हैं। अमीरुल मोमिनीन के चेहरे से गुस्से के आसार साफ हो गए। वो मुतमिन नजर आने लगे। हमें बहुत जल्दी बैतुल मुक़द्दस पहुंचना चाहिए। अमीरुल मोमिनीन ने कहा, रूमियों को मैं ज्यादा इंतजार में नहीं रखना चाहता। अमीरुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला ने अपने लिए लंबे सफर की परवाह न की और बैतुल मुक़द्दस की तरफ चल पड़े। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब बैतुल मुक़द्दस के मुआसरे में पहुंचे तो मुजाहिदीन ने दवाना वार खुशियां मनाई। अमीरुल मोमिनीन की सिर्फ आमद ही इनके लिए हौसला अफजा थी। अब तो वो और ज्यादा खुशियां मना सकते थे। अलैया मतलब कि बैतुल मुक़द्दस की फतह कोई मामूली नहीं थी। अमीरुल मोमिनीन अपनी तमाम तर फौज में घूमे फिरे और हर एक से मुसाफा किया, हाथ मिलाया। बैतुल मुक़द्दस इनका अपना शहर था। अब सिर्फ मुआहदा लिखना बाकी था। सबसे मिलते मिलाते असर की नमाज का वक्त हो गया। अजान देनी थी जो कोई भी दे सकता था। अमीरुल मोमिनीन के साथ जो मज़हब गए थे, इनमें मदीना के मशहूर मौज़न हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी थे। हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला मौज़न थे जिन्हें इस्लाम की तारीख ता क़यामत फरामोश नहीं करेगी। हजरत उमर अमीरुल मोमिनीन, किसी ने कहा, बैतुल मुक़द्दस जैसा मुक़द्दस और अहम शहर हमारी झोली में आ पड़ा। इस एक शहर पर फतह किए हुए सैकड़ों शहर कुर्बान किए जा सकते। ऐसी अजीम कामयाबी की खुशी में आज बिलाल अजान देंगे तो कितना अच्छा हो। हम बैतुल मुक़द्दस में बिलाल की अजान के बाद दाखिल हुए। खलीफतुल मुस्लिमीन हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने हजरत बिलाल की तरफ देखा। बिलाल खामोश खड़े थे। उनके चेहरे पर उदासी का तासर और ज्यादा गहरा हो गया। हजरत बिलाल हबशी नस्ल से थे। इब्तिदा में इस्लाम कबूल कर लिया था। इनकी आवाज बुलंद, सुरीली और पुरसोच थी। उन्होंने पहली दफा अजान दी तो मुसलमानों पर तो असर होना ही था, दूसरे लोग भी मासूर होकर रह गए थे। ये बिलाल रज़ियल्लाहु ताला की आवाज का जादू था। अहले कुरैश ने इस आवाज को बंद करने के लिए हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर इतना तशद्दुद किया था कि वो बहुत देर तक बेहोश
پڑے رہتے تھے. جب اٹھتے تھے تو پہلی آواز جو ان کے منہ سے نکلتی تھی وہ اللہ کا نام ہی ہوتا تھا. ان کی اذانیں دشت و جبل اور صحراؤں پر وجد طاری کر دیتی تھی. لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے ساتھ ہی یہ آواز خاموش ہو گئی تھی. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ نے اذان دینی چھوڑ دی تھی. ان کے چہرے پر ہر وقت اداسی اور افسردگی کی سیاہ گٹائیں چھائی رہتی تھی. اتنی مدت گزر جانے کے بعد آج پہلی بار بیت المقدس کے دروازے پر امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے مصحابوں نے اس خواہش کا اظہار کیا تھا کہ بیت المقدس کی فتح کے اس موقع پر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی اذان دیں گے. امیر المومنین نے ان کی طرف دیکھا تو وہ خاموش رہے. بلال، امیر المومنین نے کہا، میں جانتا ہوں کہ تم کیا سوچ رہے ہو، لیکن یہ موقع ایسا کہ میں خود چاہتا ہوں کہ اذان تم ہی دو. بیت المقدس کی فتح کے موقع پر کون ایسا ہوگا جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد نہ کرنا چاہتا ہوگا. بلال کچھ دیر خاموش رہے. سب کو توقع یہی تھی کہ بلال رضی اللہ تعالیٰ اذان نہیں دیں گے، لیکن تھوڑی ہی دیر بعد ان کے چہرے کا تاثر بدل گیا. انہوں نے ادھر ادھر دیکھا. انہیں ایک جگہ ذرا اونچی نظر آئی. وہ تیز تیز قدم اٹھاتے اس جگہ جا کھڑے ہوئے، کانوں پر ہاتھ رکھے، اور برسوں بعد بیت المقدس کی فضا میں پرسوز آواز سے مرتش ہونے لگی، گونجنے لگی، جو وصال رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی خاموش ہو گئی تھی. امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے مساجین اور تمام مجاہدین پر سناٹا طاری ہو گیا تھا جب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ کی زبان سے یہ الفاظ نکلے، محمد رسول اللہ. تو کئی ایک الفاظ کی دھاڑیں نکل گئی. اس سے پہلے تو سب کے آنسو جاری تھے، لیکن اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سن کر سب کے جذبات کے پل ٹوٹ گئے. کسی کو اپنے اوپر ضبط نہ رہا. اذان کے بعد امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب کی امامت میں سب نے نماز عصر ادا کی. اگلے روز امیر المومنین کا ایک ایلچی بیت المقدس کے اندر یہ پیغام لے کر گیا کہ امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صبح صلح کا معاہدہ طے کرنے کے لیے مدینہ سے آ گئے ہیں. اسقف سفر نیوز اس پیغام کا منتظر تھا. وہ اپنے ساتھ چند آدمیوں کو لے کر بحر آ گئے. معاہدے کی شرح طے ہوئی اور اسقف نے شہر کی چابی امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب کے حوالے کر دی. معاہدہ جو تحریر ہوا اس کے الفاظ کچھ اس طرح تھے: بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس معاہدے کے تحت جو خلیفۃ المسلمین عمر بن خطاب اور اسقف بیت المقدس سفر نوس کے درمیان طے پایا ہے، خلیفۃ المسلمین نے علیہ بیت المقدس کے باشندوں کو اس معاہدے کی روح سے امن و امان دیا. یہ امان علیہ کے لوگوں کی جان و مال کے لیے ہے، ان کے گرجوں اور ان کے سلیب کے لیے ہے، ہر عمر ہر مذہب کے فرد کے لیے ہے، تندرست کے لیے، مریض کے لیے بھی ہے. کسی گرجے یا کسی دوسرے مذہب کی عبادت گاہ کو فاتحین کی رہائش کے لیے یا کسی اور مقصد کے لیے استعمال نہیں کیا جائے گا، اور نہ انہیں ان کے احاطے کے اندر کسی چیز کو نقصان پہنچایا جائے گا، نہ انہیں مسمار کیا جائے گا. گرجوں اور دیگر عبادات گاہوں میں سے نہ مال اٹھایا جائے گا، نہ کوئی اور چیز. غیر مسلمانوں کی طرف سے مذہب کے معاملے میں کسی قسم کا جبر نہیں کیا جائے گا، نہ ان کے ساتھ ناگوار سلوک کیا جائے گا. البتہ علیہ میں یہودی نہیں رہ سکیں گے. یہ فرض علیہ کے باشندوں پر عائد ہوتا ہے کہ وہ یہودیوں، رومیوں اور جرائم پیشہ افراد کو شہر سے نکال دیں. علیہ کے تمام شہری دوسرے شہروں کے لوگوں کی طرح جزیہ ادا کریں گے. شہر سے ہمیشہ کے لیے چلے جانے والوں کی جان و مال کا تحفظ ان کی اگلی پناہ گاہ تک دیا جائے گا، اور جن ملکوں کا ہم نے ذکر کیا انہیں چھوڑ کر باقی تمام دوسرے ملکوں کو لوگ اس شہر میں رہنا چاہتے ہیں وہ رہ سکتے ہیں. انہیں بھی جزیہ عطا کرنا ہوگا. اگر اس شہر کا کوئی باشندہ شہر کی جانے والے رومیوں کے ساتھ جانا چاہے تو وہ خود یا اپنے خاندان کے ساتھ جا سکتا ہے. وہ اپنا جس قدر مال اور اموال اپنے ساتھ لے جا سکتا ہے لے جائے. ان کے کھیتوں میں جو فصل ہے ان کی حفاظت مسلمانوں کے خلیفہ کی ذمہ داری ہے. فصل کی مالک وہی ہیں جنہوں نے بوئی تھی. شرط یہ ہے کہ اور وہ جزیہ عطا کریں اور فصل کاٹنے کے لیے آ جائے. اس معاہدے پر امیر المومنین نے اپنی مہر لگائی. اسقف سفر نیوس نے اپنے دستخط کیے اور گواہوں کے طور پر
حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبد الرحمن بن عوف اور معاویہ بن ابی سفیان نے بھی دستخط کیے۔ تو دوستو اس کے ساتھ ہی آج ہم یاد چاہتے ہیں فتح بیت المقدس کے موقع پر۔ اللہ حافظ۔